سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ دیکھ سکیں ہمارے لئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, کیا حال چال ہے؟ تو ٹھیک ہوں گے آپ لوگ؟ تو آج آپ لوگوں کو ایک اسلامی ویڈیو بنا کر دکھائیں گے. آپ کو پتہ کہ آگے محرم آنے والا ہے, تو اس لیے میں نے یہ ایشیا سیٹ سیون پر یہ ویڈیو بنا رہا ہوں کہ ایشیا سیٹ سیون پر 4 فٹ ڈش پر آپ کتنے اسلامی چینل چلا سکتے ہیں. تو دوستوں, میرے پاس 4 فٹ کی ڈش لگی ہوئی ہے, تو میں آپ کو اس 4 فٹ ڈش پر یہ 8 چینل اسلامی جو ہیں وہ آپ کو میں چلا کر دکھاؤں گا, جس میں 2 نئے چینل بھی ایڈ ہوئے ہیں وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا. اور دوستوں, ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک آپ نے ضرور دیکھنا ہے, کیونکہ آپ ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو یہ پوری مکمل جو ہے ڈیٹیل یا انفارمیشن ہے وہ آپ بالکل سمجھ سکتے ہیں. تو دوستوں, ویڈیو شروع کرنے سے پہلے, تو میرے چینل کو آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور ساتھ میں جو گھنٹی کا بٹن ہے اسے ضرور پریس کریں. تو چینلوں کی لسٹ ہے ابھی 1 سے لے کر 8 تک, تو میں نے آپ کو یہ پوری مکمل دکھاؤں گا. تو یہ دیکھ لیں, یہ 8ویں نمبر پر میرا چینل جو پڑا ہے وہ اسلامی چینل ہے ہدایت ٹی وی ایچ ڈی, اور اس کے بعد یہ دیکھ لیں یہ مدنی چینل ہو گیا, اور مدنی ٹی وی کے بعد یہ دیکھ لیں یہ پیغام ٹی وی ایچ ڈی ہے, اور اس کے بعد یہ دیکھ لیں یہ میرے پاس ہے پیغام ٹی وی 2, یہ بھی چل رہا ہے, اور اس کے بعد یہ دیکھیں یہ ہادی ہے ہادی ٹی وی, یہ بھی اسلامی چینل ہے یہ بھی چل رہا ہے, اور اس کے بعد یہ دیکھ لیں یہ چینل نیا ایڈ ہوا ہے ابھی ایشیا سیٹ 7 پر. تو یہ دیکھ لیں یہ منتظر کے نام سے ہے, اوپر آپ کو نظر آ رہا ہوگا, تو یہ چینل بہت ہی اچھا ہے. اور اس کے بعد یہ دیکھ لیں یہ اہل بیت ٹی وی ہے, یہ دیکھ لیں یہ بھی چل رہا ہے, اور اس کے بعد جو ہے یہ اے آر وائی کا چینل جو ہے اے آر وائی کیو ٹی وی اسلامی چینل یہ بھی چل رہا ہے. تو دوستوں, آپ نے دیکھ لے یہ پہلے نمبر اے آر وائی ہو گیا, اور اس کے بعد اہل بیت ٹی وی ہو گیا, اور اس کے بعد یہ منتظرہ ہو گیا, یہ دیکھ لیں یہ دیکھ, اور اس کے بعد یہ دیکھ لیں یہ ہادی ٹی وی ہو گیا, اور اس کے بعد یہ پیغام ٹی وی 2 ہو گیا, یہ بھی چل رہا ہے, اور اس کے بعد یہ پیغام ٹی وی ایچ ڈی ہو گیا, یہ مدنی ٹی وی ہو گیا, یہ دیکھ لیں یہ بھی چل رہا ہے, اور اس کے بعد یہ دیکھ لیں یہ ہدایت ٹی وی ہو گیا, یہ بھی چل رہا ہے ایچ ڈی میں. جی ہاں, تو دوستوں اس چینل کی جو ٹی پی ہے وہ دیکھ لیں, یہ 40 83, اور اس کا جو سمبل ڈیٹ ہے وہ ایچ, اور اس کے بعد 31 84 ہے. اور اس کے بعد میں آپ کو دوسرے جو نیا چینل آیا وہ اس کی میں آپ کو ٹی پی دے دیتا ہوں, تو یہ اس کی ٹی پی آپ نوٹ فرما لیں, یہ ٹی پی اس کی دیکھ لیں, یہ 40 85, اور اس کے بعد ایچ 42 95, یہ آپ اس کی ٹی پی نوٹ فرما لیں, یہ دیکھ لیں آپ کو نظر آ رہی ہوگی. تو اس ٹی پی کو لگا کر آپ یہ منتظر نیا چینل جو ہے وہ آپ چلا سکتے ہیں. تو دوستوں, آئیے میں آپ کو ڈش کی طرف لے جاتا ہوں, تو ڈش کی پوری سیٹنگ آپ کو دکھاتا ہوں. ہاں جی, تو یہ دیکھ لیں یہ میرے پاس 4 فٹ کا ڈش جو ہے ایشیا سیٹ پر سیٹ ہے, تو آپ اس کی پوزیشن دیکھ لیں, اگر آپ کے پاس 6 فٹ کا ڈش ہے تو وہ آپ ایشیا سیٹ 7 پر سیٹ کرتے ہیں, تو آپ کو 2 چینل اور بھی اسلامی مل جاتے ہیں. تو میرے پاس 4 فٹ کا ڈش ہے, تو اس کو میں نے ایشیا سیٹ 7 پر جو کہ سیٹ کیا, میں نے اس پر 8 چینل جو ہے اسلامی وہ فل چل رہے ہیں ابھی, تو آپ مکمل طور پر یہ سیٹنگ دیکھ لیں. یہ دوسرا ٹوکرا جو ہے یہ میں نے پاک سیٹ لائٹ پر سیٹ کیا ہے, تو یہ جو ٹوکرا ہے یہ میں نے ایشیا سیٹ 7 پر سیٹ کیا ہے. تو آپ دیکھ لیں دونوں ڈشیں, یہ میرے پاس دونوں ڈشیں بالکل رسیو ہو رہی ہیں چینل. ہاں جی, تو یہ میری مکمل طور پر یہ سیٹنگ ہے ایشیا سیٹ 7 پر.